10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Go! बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और छुट्टियां एंजॉय कर रहे होंगे स्कूल कॉलेजेस में। अच्छा, एक तो हम लोग अब अपने तकरीबन मिड पर पहुंच चुके हैं। आपको पता है कि इसके 8 चैप्टर्स हैं और ये चैप्टर नंबर 4 है। लेकिन मेरी आपसे बात करने का मकसद ये था कि आप देखेंगे कि चैप्टर नंबर 4 से या बल्कि 3 से जो मैं वीडियोस बना रहा हूँ, अब वो एक वीडियोस बना रहा हूँ बजाय दो दो के। पहले ये था कि मैं ऑब्जेक्टिव की वीडियोस अलहदा बनाता था और सब्जेक्टिव की अलहदा बनाता था। लेकिन आपको मालूम है कि जो आपकी किताब है इल्मुल तालीम फर्स्ट ईयर की, उसमें जो इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं यानी एमसीक्यू फिल इन द ब्लैंक्स वगैरह, वो बुक के आखिर में दिए हुए हैं। तो फिर जब जवाब आखिर में दिए हुए हैं तो फिर उस पर वीडियोस बनाने का कोई ख़ास मकसद नहीं है। इसलिए अब मैं ये कह रहा हूँ कि एमसीक्यू बमा शॉर्ट क्वेश्चंस एंड लॉन्ग क्वेश्चन, ये सारे मैं अब एक एक इसकी मुकम्मल वीडियो बना दूंगा। तो ये चैप्टर नंबर 4 की वीडियो, इस तरह पे चैप्टर नंबर 5 की बारी आएगी, 6 की, 7 की और 8 की बारी आएगी। तो अब इंशाल्लाह यही तरतीब रहेगी और उसके बाद फिर देखते हैं कि मज़ीद क्या कौन सा सब्जेक्ट शुरू करना चाहिए। तो फिर स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि ये चैप्टर कौन सा है। 10, चैप्टर का नाम है जी इल्मुल तालीम एजुकेशन और इसका जनाब चैप्टर नंबर 4 है। मारूजी मुख्तसर और तफसीली सवालात है। इंसानी नशो नुमा के बारे में ये चैप्टर है। इसमें आपको बुनियादी बातें बताई गई हैं कि जो बच्चे हैं उन वो कितनी किस्म के होते हैं। ज़हनी तौर पर ज़हीन बच्चे हैं, दरमियाने बच्चे हैं, कौन ज़हन है, उसके अलावा फ़तीन बच्चे हैं। फिर ये पढ़ाया जा रहा है कि जो इनकी नफ्सियात है वो कैसे है, टीचर्स को क्या करना चाहिए इस सिलसिले में। असल में ये चैप्टर बेसिकली टीचर्स के लिए है कि टीचर किस तरह बच्चों को उनके जो अपनी सलाहियतें हैं उसके मुताबिक जो है वो आगे तालीम दे सकते हैं। तो जैसे मैंने कहा कि अब हम इकट्ठे काम करेंगे इसके एमसीक्यूज, बमा शॉर्ट क्वेश्चन और बमा लॉन्ग क्वेश्चन सारे अब एक ही वीडियोस में होंगे। अगर आपने फिर द ब्लैंक्स वाला का देखना है तो वो ऑलरेडी एक्सरसाइज के आखिर में ये सारा दी हो। आपको मैं बाद में दिखा भी देता हूँ। अगर आप अपनी बुक के आखिरी पेज निकालें तो वहाँ पर आपको इसके ऑब्जेक्टिव नज़र आ जाएंगे। तो पहला एमसीक्यू है, अज़ा की कारकर्दगी और इनके बामी रब्त में तब्दीली के अमल को नशो नुमा कहते हैं। तवारस यानी मोरूसी सिफ़ात से मुराद वो सिफ़ात हैं जो बच्चा पैदाइशी तौर पर कहाँ से हासिल करता है। आप अपने अब्बाओ अजदाद से अपनी जो विरासत है, हेरिडिटी, वो हासिल करते हैं। एक इंसान के जो खुलिया होता है उसके अंदर जो क्रोमोसोम्स हैं जोड़े, उनकी तादाद 23 होती है। माँ के पेट में बच्चे पर कौन से असरात होते हैं। खारजी तौर पर जो असरात होते हैं उनका उन पर बड़ा असर पड़ता है। अब असल बारी आ गई जी कि इसके शॉर्ट और इसके लॉन्ग सवाल करते हैं। इसमें शॉर्ट अलहदा करके कोई नहीं है, बल्कि इसमें लॉन्ग बनते हैं बहुत से एक्स्ट्रा। जैसे नीचे मैंने एक्स्ट्रा लॉन्ग लिखे हुए हैं तो उसी तरतीब में चलते हैं। और ये एक्स्ट्रा शॉर्ट क्वेश्चन है और उसके बाद जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो ये नीचे हैं। ठीक हो गया जी। तो ये जनाब एक्सरसाइज के शॉर्ट है, प्लस मैंने 4 शॉर्ट और बनाए हैं जो कि बोर्ड में बार बार आ चुके हैं। पहला शॉर्ट है, नशोनुमा और बालिगी के तवारसी असूलों की फहरिस्त मुरतब करें। पेज नंबर 50 पे चलते हैं। हमारे पास पेज नंबर 48 है, देन वी हैव पेज नंबर 49 और ये है जी बच्चों के नशोनुमा और उसके जो असूल हैं। 3 असूल हैं, यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। 3 किस्म के अमूमी तवारसी असूल वज़ा किए गए हैं जो मुदरजा ज़ैल है। नंबर 1 असूल मुशाबहत है, असूल गैर मुशाबहत है और असूल मराजियत है। ये इसका आपने जवाब देना है। क्वेश्चन नंबर 2 है कि नशोनुमा बच्चों में किस किस्म के इनफरादी इख्तिलाफ़ात पाए जाते हैं। बेसिकली ये चैप्टर सारा का सारा इनफरादी इख्तिलाफ़ात पे ही है। नाम लिखें। इसके डिफरेंट तरीक़ाकार आपको मैं बता देता हूँ। कुछ जवाब इसका पेज 56 पे है और कुछ पेज नंबर 57 पे है। तो पहले तो पेज 56 पे चलते हैं। ये आगे जी, पहले तो यहाँ से आप स्टार्ट करेंगे, इधर ऊपर भी है। पहले इनफरादी इख्तिलाफ़ात की तकसीम बुनियादी जो है वो 2 हैं। नंबर 1 है जनाब आपकी मरूसी या पैदाइशी इख्तिलाफ़ात और नंबर 2 है मौलियाती इख्तिलाफ़ात।
اس کے بعد یہ بتانے کے بعد نیچے آنا ہے اسی پیج پہ، اور آپ نے بتانا ہے کہ انفرادی اختلافات کو بہت سی اقسام میں تقسیم کی جاتا ہے۔ ان میں چند اہم ہیں: جسمانی اختلافات ہے، ذہنی اختلافات ہے، جذباتی اختلافات ہے، اس کے بعد رجحانات اور صلاحیتوں کا اختلافات ہے، اور معاشی اور معاشرتی اختلافات۔ یہاں تک آپ نے اس کا جواب دینا ہوگا۔ ذہانت کے اعتبار سے بچوں کی درجہ بندی وہ ٹیبل ہے جو آپ نے بنانا ہوگا، اگلے پیج نمبر 58 پہ ٹیبل ہے۔ ٹیبل بنانے سے پہلے تھوڑا سا مثالہ لگا دیں کہ بچوں کو ذہانت کی بنیاد پر بنیادی طور پر 3 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے: ذہین بچے ہوتے ہیں، متوسط بچے ہوتے ہیں، اور کن ذہن بچے ہوتے ہیں۔ اب اس کے بعد آپ نے یہ ذہانت کا جدول بنانا ہے۔ ذہین بچوں کی پھر 2 اقسام ہیں: کچھ فتین بچے ہیں جن کا آئی کیو لیول 140 یا اس سے زیادہ ہوتا ہے، جینیس جن کو کہتے ہیں، ایکسٹراڈینری جینیس۔ پھر ذہین بچے ہوتے ہیں انٹیلیجنس یا جینیس کہا جاتا ہے، 110 سے 139 آئی کیو ہے۔ اس کے بعد متوسط بچے ہوتے ہیں 90 سے لے کر 109 انٹیلیجنٹ کوشنٹ۔ پھر کن ذہن بچے ہوتے ہیں 80 to 89۔ اس کے بعد کم عقل بچے ہوتے ہیں 70 to 79 جن کا آئی کیو ہوتا ہے، اور ناقص العقل بچے ہوتے ہیں جن کا 70 سے کم ہوتا ہے۔ یہ ٹیبل بنانا تھا۔ بچوں میں پائے جانے والے کم از کم 5 جسمانی اور 5 تعلیمی اختلافات کے بتائیں۔ پیج 56 57 پہ پہلے تو جسمانی اختلافات ہیں، یہ پیج 57 ہے، اور یہ پیج 56 ہے۔ سوال کیا ہے جی؟ بچوں میں پائے جانے والے کم از کم 5 جسمانی اور 5 تعلیمی اختلافات۔ اچھا یہ ہے جسمانی اختلافات آ گیا۔ یہ اختلافات عموماً توارث، تو یہ پھر پیج نمبر تھوڑی سی مسٹیک ہے، یہ پیج نمبر 57 ہے، پیج 56 نہیں ہے، یعنی ڈائریکٹ آپ نے پیج نمبر 57 پہ آ جانا ہے، یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے۔ یہ اختلافات عموماً توارث کے فرق کے باعث ہوتے ہیں اور پیدائشی مگر غیر اکتسابی ہوتے ہیں۔ اب آگے اس میں اگزامپل دے دیں۔ اس میں ظاہری شکل و صورت ہے، رنگ و روپ ہے، قد و قامت ہے، اور بعض دفعہ صحت اور بیماری بھی شامل ہوتے ہیں۔ جسمانی اختلافات بعض مرتبہ پیدائشی نہیں ہوتے بلکہ حالات اور حادثات کی پیداوار ہوتے ہیں۔ یہ تو تھا جسمانی۔ اس کے بعد تعلیمی اختلافات اگلے پیج پہ، اس کا ایگزیکٹ جواب پوری کتاب میں کہیں بھی نہیں ہے۔ اگلا شارٹ کوسچن ہے، یہ اب ایکسٹرا تینوں شارٹ کوسچن ہے۔ بالغگی سے کیا مراد ہے؟ پیج 49۔ اسی کے آگے ہے واٹ از مین بائی نشو و نما سے کیا مراد ہے؟ پیج 49۔ پہلے یہ دونوں کھا لیتے ہیں، پیج 49 پہ چلتے ہیں۔ یہ آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ جو تعلیمی اختلافات ہیں یہ اس پوری کتاب میں ایگزیکٹلی کہیں بھی نہیں ہے۔ ویسے 58 59 پہ میں نے زبردستی بنائے ہیں، یہاں سے کر سکتے ہیں یہ اختلافات، اور پھر یہ سوال لمبا ہو جائے گا مگر کر لیں۔ اسی سوال کا دوسرا حصہ 5 تعلیمی اختلافات۔ فتین بچے اپنی عمر سے کافی آگے کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ ایسے بچوں میں حالات کو سمجھنے اور اس کے ساتھ مطابقت پیدا کرنے کی صلاحیت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ ایک بات، اب ذہین بچوں کی بات آ گئی۔ ذہین طلباء ایسے طلباء ہوتے ہیں جو اپنی عقل بصیرت کے سبب اپنے ہم بچوں سے بڑھ کر تعلیمی کام میں دلچسپی لیتے ہیں اور اعلیٰ کارکردگی مظاہرہ کرتے ہیں۔ بتا رہا ہوں لمبا سوال بن رہا ہے مگر اس کا حل اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ متوسط بچوں کے درمیان اختلافات یہ کہ نہ تو وہ اتنے تیز ہوتے ہیں کہ زندگی کی دوڑ میں دوسرے پیچھے چھوڑیں، نہ ہی اتنے سست ہوں کہ باقیوں کے ساتھ پہنچنا مشکل ہو جائے۔ اس طرح ایک اور کال ہیں، کن ذہن طلباء ایسے طلباء ہوتے ہیں جن کی تعلیم کے استاد کو سخت محنت کرنی پڑتی ہے، تب کہیں جا کر ان میں سے کچھ کو معمولی سوجھ بوجھ سے کام لینے کے قابل ہوتے ہیں۔ اب ہم ایکسٹرا سوال پر آ جاتے ہیں۔ بالغگی سے کیا مراد ہے؟ پیج نمبر 49، پیج 49 ہے۔ لو جی، بالغگی سے کیا مراد ہے؟ یا آپ بالغگی کی تعریف کریں۔ پہلی 2 لائنیں، بالغگی سے مراد انسان کی لمبائی، چوڑائی اور وزن میں ایسا اضافہ ہے جس کو پیمائش کے ذریعے معلوم کیا جا سکتا ہے، جس کو آپ ناپ سکیں۔ اس کا وزن اتنا ہو گیا، اس کا قد اتنے فٹ ہو گیا، اتنا انچ ہو چکا ہے، اتنی چوڑائی ہے اس کی، اتنی چیسٹ ہے، آپ اس کو ناپ سکتے ہیں۔ پیدائش سے لے کر انجام تک خوراک کا استعمال کرتا ہے جو اس کا بدن کا جز بنتی ہے، جس کے نتیجے میں اس کی خلیوں کی تعداد بڑھتی ہے اور جسم بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ اسی سے اگلا شارٹ کوسچن ایکسٹرا، واٹ از نشو و نما؟
نشو و نما سے مراد شکل و صورت اور جسامت میں وہ تبدیلیاں جو کام کرنے کی صلاحیتوں میں اضافے کے باعث بنتی ہیں، ان کو آپ ناپ نہیں سکتے۔ انسانی جسم میں کئی تبدیلیاں ہوتی ہیں جن کی وجہ جسمانی افعال میں نمایاں فرق آتا ہے، ان تبدیلیوں کو نمو کہا جاتا ہے۔ اگر لمحہ پہ بہت زیادہ بس یہاں تک اس کو کر دیں تو جواب بڑا ہو جائے گا۔ جو اگر اگزامپل بورڈ والا پوچھے پہ ایک لائن بتا دیں، مثلا جب ٹانگوں کی ہڈیاں اور عضلات مضبوط ہوتے ہیں تو بچے رینگنا شروع کر دیتے ہیں، یہ نشو و نما کہلاتی ہے۔ اس کو آپ ناپ نہیں سکتے، تول نہیں سکتے۔ اب دو شارٹ ایکسٹرا اور ہیں۔ توارث سے کیا مراد ہے، ہیریڈیٹی کیا ہوتی ہے، پہلے تو یہ کر لیتے ہیں۔ پیج نمبر 50 یہ ہے جی توارث۔ توارث سے مراد کسی بھی فرد میں موجود ایسی تمام خوبیاں یا خامیاں ہیں جو اپنے والدین آباء و اجداد سے پیدائشی طور پر حاصل کرتا ہے۔ توارث سے مراد وہ تمام اثرات ہیں جو والدین کے جرم پلازم کے ذریعے اولاد میں منتقل ہوتی ہیں۔ آگے وہ بتا رہا ہے کہ یہ نہ صرف آپ کے والدین ہوتی ہیں بلکہ آپ کے جو دادے پردادے ہیں، بیسیکلی جو جینز ہیں وہ تو آدم علیہ السلام سے شروع ہوئے، جناب حضرت آدم ہمارے اصل جو ہے جد امجد، تو پھر کسی نہ کسی حد تک کوئی نہ کوئی خلیہ، کوئی نہ کوئی جین آپس میں ملتا جلتا ہوتا ہے۔ میں نے چائے کا سپ لی اس لیے میں معذرت چاہتا ہوں، درمیان میں رکا ہوں۔ آخری شارٹ کوسچن ایکسٹرا، انفرادی اختلافات سے کیا مراد ہے، پیج نمبر 55 پہ، اور یہی ہمارا پھر پورا چیپٹر بھی ہے۔ انفرادی اختلافات سے مراد مختلف افراد میں صلاحیتوں اور قابلیتوں کے اعتبار سے فرق کا پایا جانا ہے۔ اس سے مراد وہ تمام اختلافات اور ایسی خصوصیات ہیں جو ایک فرد کو دوسرے فرد سے الگ اور جدا کرتی ہیں۔ یہ اختلافات جسمانی، جذباتی ذہنی اور معاشرتی ہونے کے ساتھ ساتھ رجحانات اور میلانات بھی ہو سکتے ہیں۔ جسمانی بھی یعنی فرق آ سکتا ہے، اور آپ کا ذہنی بھی، اور آپ کا جو سوچ کا زاویہ اس میں بھی فرق ہو سکتا ہے۔ لو جی پھر بات ہوگی نے جناب علی محترمہ لانگ کوسچن حسین شاہیہ، نشو و نما بلیغی اتصالات کی تعریف کریں اور ان کے باہمی فرق کی وضاحت کریں۔ یہ وہی ٹاپک ہے جس میں سے ہم نے دو شارٹ نکالے، اب یہی لانگ بن جائے گا۔ پیج 48 اور 49 واپس جانا پڑے گا سر میڈمز۔ یہ لیں جی بلیغی اور نشو و نما میں نے لکھ دیا لانگ نمبر 5، کیونکہ ترتیب میں اس کا نمبر لانگ نمبر 5 ہی ہے، یہ نہ کہ استاد محترم نے چونا لگا دی ہے۔ تو یہاں سے سٹارٹ کریں گے جناب، بالیغی کیا ہوتی ہے، نشو و نما کیا ہوتی ہے، اس کے بعد چلتے چلتے علیحدہ ڈیفینیشن کر دیں گے آپ بالیغی کی، پھر ڈیفینیشن کر دیں گے نشو و نما کی، اور آپ پوری کرنی ہے کیونکہ یہ لانگ سوال ہے، اب آدھی نہیں کرنی۔ پھر نشو و نما عوامل نہیں کرنے، بس یہاں تک نمو کہا جاتا ہے، یہاں تک اس کا سوال مکمل ہو گیا۔ تقریباً کوئی پونا پیج یہ ہے، اور یعنی ایک پیج بن گیا صرف۔ نشو و نما کوسچن نمبر 6 ہے، نشو و نما کے اہم اصول بیان کریں، نیز اس کے لیے معلم استاد کے لیے ان کا جاننا کیوں ضروری ہے۔ ہن گل آ گئی استاد محترم پر۔ 54 اس میں جناب چکر ہے تھوڑا سا، میں بتاتا ہوں۔ یہ ہے جی کوسچن، نشو و نما کے اصول، تعلیم نشو و نما کا گہرا تعلق ہے، یہاں سے سٹارٹ کریں گے، اور اس کے لیے ایک اصولوں کو جاننا اور تمام لوگوں کو خصوصاً اساتذہ کو جاننا معلم کو بہت ضروری ہے۔ کیا ضروری ہے؟ نمبر 1، نشو و نما منظم عمل ہے، نشو و نما ایک مسلسل عمل ہے، یہ ہوتا رہتا ہے۔ نشو و نما ایک ارتقائی عمل ہے، یہ ایک مربوط عمل، ہر چیز ایک دوسرے سے جڑی ہوتی ہے، جو عمر بڑی ہوگی ذہن بھی جسم بھی بڑھتا جائے گا۔ مختلف بچوں میں نشو و نما کی رفتار مختلف ہوتی ہے، بالکل ٹھیک ہے، کسی ایک بچے میں نشو و نما کے مختلف پہلو کی رفتار بھی، یعنی بعض بچے جسمانی طور پر تو بڑے ہو جاتے ہیں مگر ذہنی طور پر اتنا بڑا نہیں ہو پاتے، بعض بچے ابھی بڑے نظر نہیں آتے مگر ذہنی طور پر وہ بہت ہی تیز ہوتے ہیں، تو یہ بھی ہوتا ہے۔ پھر لڑکے اور لڑکیوں میں بھی نشو و نما کی رفتار مختلف ہوتی ہے، لڑکیاں جسمانی طور پر زیادہ تیزی سے لڑکوں کے مقابلے میں بڑی ہوتی ہیں، تو پھر انڈرسٹوڈ ہے کہ ذہنی طور پر بھی ان کے مقابلے میں زیادہ تیزی سے بڑی ہوتی ہیں۔ تو یہ سوال آپ کا یہاں پر ختم ہو جاتا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے لیکن عموماً ہوتا ہے ایسے، لیکن بعض کیسز میں بیکاز ایکسیپشنز آر آلویز دیئر، کچھ کیسز میں لڑکے جسمانی اور ذہنی نشو و نما میں لڑکیوں سے تیز ہوتے ہیں۔ دیسی گھیو دودھ شدھ کھاؤ، لسیاں شسیاں، تو پھر جو آپ کے گاؤں میں بچوں کو دیکھو گا بڑی جلدی تیزی سے بڑھتے ہیں، خوراک بھی ایک بڑا اہم اثر ڈالتی ہے۔
क्वेश्चन नंबर 7 है, माहिरीन नफ्सियात ने तवार खसूसियात के लिए कौन से असूल वज़ा किए हैं, तफसील से बयान करें। जी हुक्म सर, पेज 51 वापस जाना पड़ेगा। ये जी क्वेश्चन नंबर 7, माहिरीन नफ्सियात के बच्चों के नशोनुमा बालिगी के विरासती असूल है। इसमें पहले वही शॉर्ट क्वेश्चन आ गया, अब इसकी डिटेल बतानी है। असूल मुशाबत हो जाएगा सारा, असूल गैर मुशाबत हो जाएगा, और उसके बाद असूल मराजियत हो जाएगा। अच्छा, ये मराजियत का मतलब ये है, अगर आपके वालिदैन बहुत ज़्यादा ज़हीन है तो जो अमूमन बच्चे होते हैं वो बहुत ज़्यादा ज़हीन नहीं होते, बल्कि उनसे कम ज़हीन होते हैं। और अगर आपके वालिदैन ज़हीन नहीं है तो जो आपके बच्चे हैं वो अपने वालिदैन से थोड़ा सा ज़्यादा ज़हीन होते हैं। इसको असूल मराजियत कहते हैं, यानी इसकी हमेशा जो रुख है वो इंतहा से वस्त की जानब होता है। बहुत टॉप है तो नीचे आ जाएगा, बहुत नीचे है तो ऊपर चला जाएगा। ये नहीं हो सकता कि ज़हीन वालिदैन इंतहाई ज़हीन बच्चे ही हों, कुछ फ़र्क थोड़ा बहुत होता है। मगर अमूमन इस टॉपिक में यही पढ़ाया गया है कि अमूमन ज़हीन बच्चों के जो है औलाद वो भी ज़हीन होती है, और कम ज़हीन बच्चों के औलाद भी कम ज़हीन होती है। कुछ एक्सेप्शंस होते हैं, बाकी छोड़कर तकरीबन सेम ऐसे ही है, मगर फ़र्क होता है असूल मराजियत के लिहाज से। यहाँ तक इसका जवाब था, होती है। बच्चे की नशोनुमा में तवारस और माहौल अमा की क्यों ज़रूरी है, आम ज़िंदगी मिसालों से वाज़ा करें। पेज नंबर 53, पेज 51 है जी, और जनाब पेज नंबर 52 है। और ये सवाल थोड़ा सा चक्री सवाल है तो हम इसको सीधा कर देते हैं। पहले नीचे वाला पैराग्राफ बताना है, विरासत और माहौल में हम आएंगी। ये पैराग्राफ बताने के बाद यहाँ तक उम्मीद की जा सकती है। उसके बाद देखिए मैंने एरो ऊपर लगाए हुए, उसके बाद ये वाला टॉपिक भी करना है यहाँ से, क्योंकि उसने सवाल बताया कि पूरी डिटेल बताया, अब मिसालों से वाज़ेह करें। तो अब यहाँ पर मिसालें आ रही हैं, गब्बी बच्चे, कुनज़ैन बच्चे, ज़हीन बच्चे, सारा कुछ। तो उसके बाद फिर यहाँ से आपने शुरू करना है कि माहौल पर बड़ा इसका असर पड़ता है, यहाँ तक करना आपने जगह नहीं ले सकती। यानी पहले ये वाला पैराग्राफ, ये वाला, और उसके बाद आपने ये वाला पैराग्राफ ऊपर वाले तीनों कर, 3 पॉइंट्स ऊपर वाले 2 पॉइंट्स बाद में करने हैं। तो उम्मीद आपको तरतीब समझ आ गई होगी। इनफरादी इख्तिलाफात से क्या मुराद है, ये शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकता है। बच्चों में रुझानात सलाहियतों के इख्तिलाफात में वालिदैन और असातिज़ा को क्या किरदार अदा करना चाहिए। पेज 55 और पेज 56। पेज 55 आ गया और सवाल शुरू हो रहा है यहाँ पर जी, क्वेश्चन नंबर 9। ये तो पहले शॉर्ट क्वेश्चन भी आ गया जो पहले हमने किया हुआ था कि इनफरादी इख्तिलाफात से क्या मुराद है, और आप इसकी नीचे डिटेल आपने बतानी है कि इसका क्या मतलब है। चलते जाएँ चलते जाएँ चलते जाएं, आगे उनकी नोयत भी आपने करनी है क्योंकि पूरी डिटेल पूछी जा रही है। मौलियाती इख्तिलाफात का भी साथ ही बताना है, पूछा जा रहा है। उसके बाद जनाब ये सवाल आपका मौलियाती इख्तिलाफात तक ख़त्म हो जाएगा, यहाँ तक करना होगा आपने, यहाँ तक करना होगा। तो ये पेज पूरा तकरीबन, और पेज 55 भी तकरीबन पूरा लंबा सवाल है। इनफरादी इख्तिलाफात का जानना उस्ताद यानी मुअल्लिम के लिए क्यों ज़रूरी है, तफसील से बयान करें। जनाब बड़ी लंबा सवाल है ये, तो मेरा ख्याल इतना लंबा सवाल है कि पूरा चैप्टर इसमें आ जाता है। इसको मैंने थोड़ा सा शॉर्ट कर दिया, मैं आपको तरतीब बताता जाता हूँ। शुरू होगा पेज 56 से, साथ साथ चलते हैं। ये जनाब पेज 56 आ गया जी, और ये आगे जी लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 10, ये 10वीं है जी, बिल्कुल 10वां है। तो पहले तो बताएंगे इनफरादी इख्तिलाफात कितनी किस्म के होते हैं। अब हर में से टीचर का बताना है। जैसे पहले जिस्मानी इख्तिलाफात हैं, ये नहीं बताने, आपने यहाँ से बताना है, क्योंकि सिर्फ असातिज़ा और वालिदैन सिर्फ असातिज़ा का पूछा जा रहा है। तमाम इख्तिलाफात का सिर्फ मुअल्लिम के लिए पूछा जा रहा है, तो डिटेल नहीं बतानी ये वाली। बस जैसे मैंने बताया तो ऊपर सिर्फ नाम बता दें माशी। उसके बाद जनाब आप सीधा डायरेक्ट आ जाएं कि तलबा के जिस्मानी इख्तिलाफात की सूरत में असातिज़ा क्या किरदार है, ये वाला करना है, ये वाला करना है, ये यहाँ तक करना है। उसके बाद फिर इस तरह आ गया जी ज़हनी इख्तिलाफात का आपने क्या करना है, यहाँ से कुछ नहीं करना। आपको मैं पेज दिखा रहा हूँ साथ साथ। पेज 57 पे आ जाएं, उसके बाद पेज 60 पे, ये जिस्मानी इख्तिलाफात आ गया। उसके बाद 57 पे,
یہاں تک کرنا ہے آپ نے، میں پہلے بتا چکا ہوں. اس کے بعد پیج نمبر 60 پہ آپ نے کرنا ہے. بڑی عجیب و غریب اور بڑی چکری سوال ہے جی. پھر پیج 60 پہ آ جائیں. ذہنی بات. اب طلبہ کے ذہنی تلفات کی صورت میں اساتذہ کی ذمہ داری آ گئی. یہ یہاں تک ہوگا شرمندگی کا شکار نہ ہوتا. 3 باتیں ہو گئیں. اگلا اس کا حصہ ہے پیج 61 پہ. اگلے پیج پہ آئیے. جذباتی تلفات یہ سے سٹارٹ ہو رہا ہے. طلبہ کے جذباتی تلفات میں اساتذہ کی ذمہ داری، اور یہ جا کے ختم ہو رہا ہے پیج 61 کے یہاں تک. اس کے بعد طلبہ میں رجحانات اور صلاحیتوں کے اختلافات میں والدین اساتذہ کردار، یہ آ گیا. اور جو میں ٹک کروا رہا ہوں صرف وہ ٹاپک کرنے ہیں. یہ ختم ہو جائے گا یہاں تک. اور میرا خیال اس کے بعد میں نے مزید کوئی نہیں کرایا، کیونکہ پھر یہ سوال بہت ہی لمبا جاتا ہے. یہ بھی اگر آپ کر لیں تو یقیناً بڑا ہے. بس ٹھیک ہے جی. 63 پیج پہ ہے جی. طلبہ کے معاشی اور معاشرتی اختلافات بھی ہے. یہ بھی آپ کا یہاں تک ختم ہو جائے گا. یعنی صرف جہاں جہاں ٹاپک لکھے ہوئے اختلافات کے آپ نے صرف وہ کرنے ہیں. اختلافات یعنی اساتذہ کی ذمہ داری. بس جہاں پر اساتذہ کی ذمہ داری لکھی ہوئی ہے، یہ 5 ٹاپک ہے، 5 اختلافات ہیں، وہ آپ نے صرف کرنے ہیں. آخری سوال ہے جو کہ اس ٹاپک چیپٹر کا بھی آخری ٹاپک ہے. انفرادی اختلافات میں جو علم نصاب ہے، طریقہ تدریس ہے، وہ کیسے ہونا چاہیے؟ کیا کوریکولم ہو اور اس کا جو طریقہ کار ہے وہ کیا ہونا چاہیے پڑھانے کے لیے؟ پیج نمبر 63 اینڈ 64. کیونکہ جب اختلافات آ گئے پھر آپ ہر بچے کو ایک جیسا تو نہیں نہ کر سکتے. تو یہ ہے جی طلبہ کے متفرق خیالات میں اساتذہ کی ذمہ داری. لانگ کوسچن نمبر 11. چلتے جائیں گے. علیحدہ مضمون پڑھانے پڑیں گے. ہر بچے کو علیحدہ چیک کرنا پڑے گا، اس کا دیکھنا پڑے گا. ہر بچے کو اپنا ایک طریقہ کار طے کرنا پڑے گا. یہاں تک جناب. اور ساتھ ہی آپ کا لمبا چیپٹر بھی ختم ہو گیا. پھر ہمارے رہ گئے اس کے بعد جناب 4 چیپٹر. تو ملاقات ہوتی ہے اگلی اس ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.